اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹریس 14 رکنی وفد کے ہمراہ 15 فروری کو پاک سرزمین پر قدم رکھیں گے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انٹونیو گوٹریس 15 فروری کو پاکستان کے دورے پر پہنچ رہے ہیں، 14 رکنی وفد بھی ان کے ہمراہ ہوگا، جبکہ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب منیر اکرم ان کے دورے سے ایک روز قبل پاکستان پہنچیں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹریس دورے کے دوران صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان سمیت اہم پاکستانی شخصیات سے ملاقات کریں گے، جبکہ خطے کی مجموعی صورتحال کے تناظر میں سیکرٹری جنرل کے اس دورے کو انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹریس اپنے دورہ پاکستان کے دوران یو این مشن کے مختلف دفاتر بھی جائیں گے۔